پیاں نہیں ہوئی ہے درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے. اچھا یہ کلام ہے افتخار عارف صاحب کا. اس کلام پہ ابھی پچھلے عرصے میں دنیا بھر میں سوشل میڈیا پہ ایک طرحی مشاعرہ اناؤنس کیا گیا تھا. ایک یہ مصرع دیا گیا کہ دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے, کہ اس پہ کیا پرانے کیا نئے شعرا کلام کہیں. تو بہت سارے شعرا نے کلام کہے. انڈیا سے تعلق رکھنے والی ایک سیدزادی ہیں ڈاکٹر سیدہ مینا نقوی, تو آپ نے بھی پورا کلام کہا. دو شعر میں آپ کی نظر کر رہا ہوں, بڑے خوبصورت اشعار. میری مدینے میں جس دن سے حاضری سجدے میں اس روز سے چکی ہوئی ہے. مطلب آپ نے سنا, مطلب آپ نے سنا. اب ترتیب کے لحاظ سے تو ہے دوسرا شعر اگلا, لیکن اصل میں ہے پانچواں شعر. اللہ کریم یوسف میمن صاحب رحمتہ اللہ علیہ آپ کے مزید درجات بلند فرمائے. پانچواں شعر سنیے. احمد کا وہ چھ مہینے کا بچہ سپاہ احمد کا کہ جسے آبرو اس نام کی بچی ہوئی ہے, آبرو اس نام کی بچی ہوئی ہے. افتخار عارف صاحب کے اشعار سنیے, چاہے کوئی دور سے آیا ہو یا قریب سے. بھائی صاحب ابھی کہہ رہے تھے لندن سے آئے ہیں, یہ لندن سے آئے بیٹھے ہیں, کئی ادھر گلی سے قریب سے آئے بیٹھے ہیں. کوئی چاہے بہت دور سے آیا ہو یا قریب سے, کیسے آیا ہے؟ میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں, میں محفل میں بس یوں ہی تو نہیں آ ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے, نبی سے اس ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے. اور جو شعر دنیا بھر میں مقبول ہوا, یہ سر اٹھا اٹھا
حصہ سب کہیں گے کیونکہ میرے لیے اور میری ان ثنا خان دوستوں کی آواز تو سب سے زیادہ آنی چاہیے میرے لیے
ساؤنڈ آپریٹ کر رہے ہیں نا وہ بہت اچھا کر رہے ہیں. اب سب کو نہیں پتا لیکن مجھے یا ہو سکتا ہے کسی کسی کو پتا چل رہا ہو کہ وہ جس ہاں ماشاء اللہ چشتی ہوئے بندہ تو پتا نہ چلے تو جس لیول پہ میں پڑھ رہا ہوں ساتھ نیچے کا جو سر اپوزٹ اس کا ہوتا ہے وہ بھی مشین کے تھرو نکال کے سوا کون ہے نصیر ایسا کب لوگوں نے اس پہ سبحان اللہ کہی لیکن آپ جب سب سمجھ جائیں گے نا پھر اس سے کہیں زیادہ کی صدا آئے گی سبحان اللہ کی. دوسری دفعہ جو میں نے نصیر کہا وہ معنی کے طور پر ہے مددگار کے طور پر. نصیر ان کے سوا کون ہے نصیر ایسا نصیر ان کے سوا بخشوا کے چلے